اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایچ بی ایس نیوز. جوہی بیورو چیف خلیل احمد لاغاری. جوہی شہر کے قریب پانی کے ذخیرے موجود ہونے کے باوجود محکمہ پبلک ہیلتھ دادو نے سابق میونسپل چیئرمین مجید جمالی کو فائدہ پہنچانے کے لیے زمین فروخت کیے کروڑوں روپے، اور ان کے زرعی زمین آباد کرنے کے لیے 50 کروڑ واٹر سپلائی اسکیم 15 کلومیٹر دور کاچھوں میں لگانے سے اسکیم ناکارہ. شہریوں کو پینے کے پانی فراہمی آئے روز بند ہونے کے باوجود شہریوں، سول سوسائٹی، سیاسی سماجی رہنماؤں، امیر وگیو، غلام قادر لگاری، حفیظ بروہی، ایوب لگاری، عثمان رودرانی، یونس سولنگی، عبداللہ خوسو، اسماعیل تیم دیگر نے مختوم بلاول پارک سے پریس کلب جوہی تک احتجاجی مظاہرہ کیا. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ جوہی شہر کے شہریوں سے انتقام کی انتہا ہو گئی ہے. غیر ملکی اٹلی حکومت کے غیر سگالی فنڈز کے کروڑوں روپے کی واٹر سپلائی اسکیم شہر کے قریب لگانے کی بجائے دور دراز 15 کلومیٹر کاچھوں میں اس وقت کے میونسپل مجید جمالی کے ناکارہ زمین پر کروڑوں معاوضہ دینے اور اس کی زرعی زمین کو فائدے کے لیے شہریوں کو پینے کے پانی کے اسکیم کے داؤ پر لگا دیا ہے، جس کی وجہ سے شہری پانی بھوک کے لیے ترس گئے ہیں. مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیں ایچ پی ایس نیوز. جوہی جو پانی انہیں گھوتارن گھوتارن کے سہولت کارن اصان پیئن جو پانی بند کیا. اصان ان گھوتارن کے بدھان چاہوں تھا تو جوہی تعلقے جوہی جی عوام جوہی شہر کے مان سا ایتری ویسا گاتی نہ کیا. پانچ جوہی جی عوام کے بدائن چاہیں تو اتو ان ظالمن جا روڈ بند کیا، جہاد کیا، ان ظالمن جا روڈ بند کرے حق حاصل کیا. قدرتی کو انہوں نے اصان چونڈل نمائندن کی ان سہولت کارن کی دشمنی آ جو گزرل 10-15 دن کا وی گاج کے پانی کے بہانے پانی واٹر سپلائی جو جوہی شہر جو بند کیا اتن. ہی پانی جوہی شہر کا علاوہ جوہی شہر کے بس گرتا اتنے بھی جو جرکوڑا وہ مہنگا بھی تا پانی بھری دن ان جانی وانی یہ پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ والن اصان میونسپل والن اصان چونڈل نمائندن یہ سبھی ملی کری سزا پہ دن ان جو شہر میں جو پانی نہ پہ آ جو